बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर मोहम्मद नासिर सिद्दीकी। मेरी जानिब से तमाम देखने और सुनने वालों को खुशामदीद इस दुआ के साथ कि अल्लाह सबको सेहत और तंदुरुस्ती अता फरमाए। आज की इस वीडियो का आगाज करते हैं। आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा कि हाई ब्लड प्रेशर या हाइपरटेंशन का हमारे पास होम्योपैथिक दवाओं से किस तरह इलाज हो सकता है। तो सबसे पहले मैं आपके साथ डिस्कस करता हूं कि ब्लड प्रेशर क्या होता है। दिल की हर धड़कन के साथ खून जो है वो दिल से खून की नालियों में पंप किया जाता है। तो दिल जिस कुव्वत से खून की नालियों में पंप करता है, इसको हम कहते हैं ब्लड प्रेशर। इसका दो चीजों पर इन्हिसार होता है। एक तो ये कि आपके खून की मिकदार कितनी है, दूसरा ये कि आपके खून की नालियों का तनाव कितना है, और तीसरा ये कि दिल जो है वो कितनी कुव्वत से ब्लड प्रेशर जो है वो आपकी खून की नालियों में डाल रहा है। उसके बाद जनाब हम देखते हैं कि नॉर्मल ब्लड प्रेशर क्या होता है। तो इसके लिए एक स्टैंडर्ड बनाया गया है कि वो लोग जो कि बालिग हो चुके हैं या अडल्ट हैं, तो उनके लिए ये स्टैंडर्ड है कि उनका ऊपर का ब्लड प्रेशर जो सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर जो है वो 100 से 140 मिलीमीटर ऑफ मर्करी के दरमियान होना चाहिए, और जो नीचे का या डायस्टोलिक ब्लड प्रेशर है ये जो है 60 से 90 मिलीमीटर ऑफ मर्करी के दरमियान होना चाहिए। याद रखिए कि ये ब्लड प्रेशर जो है इसकी दो रीडिंग्स होती हैं, एक ऊपर की जो सिस्टोलिक कहलाती है, एक नीचे की जो कि डायस्टोलिक कहलाती है। उसके बाद हम देखते हैं कि हम किससे कहेंगे कि जनाब इसको हाइपरटेंशन की बीमारी होगी। अगर किसी का ब्लड प्रेशर मुसलसल ऊपर का सिस्टोलिक या नीचे का डायस्टोलिक या दोनों ही नॉर्मल लिमिट से ज्यादा रह रहे हैं और इस बात को 3 माह से ज्यादा का अरसा गुजर गया है, तो फिर इस कंडीशन को हम कहते हैं कि जनाब आपको हाइपरटेंशन या हाई ब्लड प्रेशर की बीमारी जो है वो हो गई है। उसके बाद हम देखते हैं कि जनाब हाई ब्लड प्रेशर के कौन कौन से दर्जात होते हैं। जनाब जो सबसे पहला दर्जा है हाई ब्लड प्रेशर का वो होता है माइल्ड हाइपरटेंशन। इसके अंदर जो है ऊपर के ब्लड प्रेशर या सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर की जो रीडिंग है वो 140 से 160 के दरमियान होती है, और जो नीचे का डायस्टोलिक ब्लड प्रेशर है इसकी रीडिंग 90 से 95 के दरमियान होती है, जैसा कि आपको स्क्रीन पर इस वक्त नजर आ रहा है। तो उसके बाद जनाब जो अगला दर्जा है हाई ब्लड प्रेशर या हाइपरटेंशन का वो कहलाता है मॉडरेट हाई ब्लड प्रेशर या मॉडरेट हाइपरटेंशन, और इसके अंदर जो है वो सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर की रीडिंग या ऊपर वाले ब्लड प्रेशर की रीडिंग जो है वो 160 से 180 के दरमियान होती है, और नीचे वाले ब्लड प्रेशर की रीडिंग जो है वो 95 से 110 के दरमियान होती है। उसके बाद जनाब है सीवियर हाइपरटेंशन। ये किस्म की मेडिकल इमरजेंसी भी हो सकती है। इसके अंदर जो है वो सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर या ऊपर का ब्लड प्रेशर जो है वो 180 से ज्यादा होता है, अब चाहे 200 हो, 210 हो, 220 हो, और जो नीचे का ब्लड प्रेशर है डायस्टोलिक ब्लड प्रेशर वो 110 से ज्यादा होता है। उसके बाद जनाब अब हम देखते हैं कि ब्लड प्रेशर होने की वजूहात क्या हैं। तो जनाब जो सबसे पहली वजह जो ब्लड प्रेशर होने की है वो है प्राइमरी हाइपरटेंशन, जिसको हम कहते हैं एसेंशियल हाइपरटेंशन, और इसको हम ये भी कह सकते हैं कि उम्र ज्यादा होने के साथ साथ होने वाला हाई ब्लड प्रेशर या हाइपरटेंशन, ये प्राइमरी हाइपरटेंशन होता है, और आमतौर पर इसकी कोई वजह जो है वो अब तक मालूम नहीं है। ये इसको हम कह सकते हैं कि इसके अंदर जीन्स या जेनेटिक्स इन्फ्लुएंस होता है या ये विरासती ब्लड प्रेशर हो सकता है। उसके बाद है जनाब सेकेंडरी हाई ब्लड प्रेशर या सेकेंडरी हाइपरटेंशन, और इसमें जो सबसे पहली वजह जो होती है जिसकी वजह से किसी का ब्लड प्रेशर ज्यादा हो जाता है वो है जनाब गुर्दों की खराबी, और गुर्दों के अंदर भी एक कंडीशन होती है जिसको हम कहते हैं नेफ्रोस्क्लेरोसिस, उसकी वजह से ब्लड प्रेशर जो है वो ज्यादा हो जाता है। उसके बाद जनाब जो दूसरी ब्लड प्रेशर हाई होने की बड़ी वजह वो जो आमतौर पर पाई जाती है वो है हाई कोलेस्ट्रॉल लेवल, और उसके अंदर भी मखसूस तौर पर ट्राइग्लिसराइड, ये कोलेस्ट्रॉल की एक किस्म होती है ट्राइग्लिसराइड, इसकी ज्यादती, और ये नॉर्मल ट्राइग्लिसराइड का लेवल जो है वो 150 तक नॉर्मल होता है। उसके बाद जनाब जो ब्लड प्रेशर हाई होने की एक और आम वजह जो है वो आपका थायराइड ग्लैंड का डिसफंक्शन है। ये गले के सामने वाला यहाँ जो वजूद होता है इसको हम कहते हैं थायराइड ग्लैंड।
اس کے بعد جناب ہمارے گردوں کے اوپر ایک گلینڈ ہوتا ہے، دونوں گردوں کے اوپر، جس کو ہم کہتے ہیں ایڈرینل گلینڈ۔ اس کا دوسرا نام جو ہے وہ سپرا رینل گلینڈ بھی ہے، اور اس کی ایک رطوبت ہوتی ہے جس کو ہم کہتے ہیں الڈوسٹرون۔ اگر یہ سپرا رینل گلینڈ جو ہے الڈوسٹرون کی سکریشن زیادہ کر دیں تو اس کی وجہ سے بھی بلڈ پریشر جو ہے وہ زیادہ ہو سکتا ہے۔ اس کے بعد جناب بلڈ پریشر زیادہ ہونے کی ایک وجہ جو ہے وہ قدرتی طور پر ہوتی ہے، اور اس میں کیا ہوتا ہے کہ ہمارے دل سے جو خون کی سب سے پہلی بڑی نالی نکلتی ہے جس کو ہم کہتے ہیں ایورٹا، وہ اپنے جہاں سے یہ خون دل میں سے نکلتی ہے وہیں پر یہ تھوڑی سی سکڑی ہوئی ہوتی ہے۔ اس کنڈیشن میں ہم کہتے ہیں کوآپریشن آف ایورٹا، اور اس کے اندر ایک مخصوص بات یہ ہے کہ مریض کے ایک ہاتھ میں بلڈ پریشر نارمل ہوگا اور دوسرے ہاتھ میں بلڈ پریشر جو ہے وہ زیادہ ہوگا۔ اس کے بعد جناب جو بلڈ پریشر زیادہ ہونے کی ایک اور عام وجہ جو ہے وہ کچھ میڈیسنز کا زیادہ استعمال ہے، جس کے اندر ایک بہت کامن میڈیسن ہے جو کہ ڈاکٹر حضرات اپنی کلینک پر عام طور پر یوز کرتے ہیں، اور اس دوا کا نام ہے ڈیکسامیتھاسون، جو کہ ڈیکسا کے نام سے کہلاتی ہے۔ اس کا مستقل استعمال جو ہے وہ بلڈ پریشر میں زیادتی کا سبب بن سکتا ہے۔ اور جناب ایک بات اور بتا دوں کہ اس میڈیسن کے نقصانات اور کیا کیا ہیں ڈیکسا کے یا ڈیکسامیتھاسون کے۔ ایک تو اس سے بلڈ پریشر زیادہ ہوتا ہے، دوسرے اس کے مستقل استعمال سے شوگر ہو سکتی ہے، تیسرے اس کے مستقل استعمال سے موٹاپا آ سکتا ہے، اس کے مستقل استعمال سے آپ کی ہڈیوں میں سے کیلشیم فاسفورس نکل سکتا ہے، جس کی وجہ سے آپ کی ہڈیاں جو ہیں وہ نرم ہو سکتی ہیں اور آپ کو بہت زیادہ درد کی کیفیت رہ سکتی ہے۔ اس کے بعد جناب میں آپ سے ڈسکس کرتا ہوں جو ہمارے آج کی ویڈیو کا اصل ٹاپک ہے کہ ہمارے پاس ہومیوپیتھک میں وہ کون کون سی ادویات ہیں جس کو استعمال کر کے ہم بلڈ پریشر کو کنٹرول کر سکتے ہیں، بلڈ پریشر جو ہے وہ نارمل رہنے لگتا ہے۔ یاد رکھیں کہ بلڈ پریشر کی زیادتی یا ہائپر ٹینشن کو ہم ڈاکٹر حضرات عام طور پر سائلنٹ کلر یعنی خاموش قاتل بھی کہتے ہیں۔ تو جناب وہ کون کون سی ہومیوپیتھک ادویات ہیں میں آپ کے ساتھ ڈسکس کرتا ہوں، جو اس وقت آپ کو اسکرین پر بھی نظر آ رہی ہے۔ اس میں جو پہلی دوا ہے وہ ہے راولفیا مدر ٹنکچر، جو دوسری دوا ہے وہ ہے کریٹیگس مدر ٹنکچر۔ تو آپ نے کیا کرنا ہے کہ ایک بوتل آپ نے لینی ہے راولفیا مدر ٹنکچر کی اور ایک بوتل آپ نے لینی ہے کریٹیگس مدر ٹنکچر کی۔ زیادہ بہتر ہوگا کہ جرمنی کی یا ملٹی نیشنل کمپنی کی مدر ٹنکچر لیں، لوکل دوا جو ہے وہ نہ لیں، اس سے آپ کو اچھے رزلٹ نہیں ملیں گے۔ تو آپ نے ایک ایک بوتل آپ نے لینی ہے ان دونوں دواؤں کی، اور ان کو آپس میں مکس کر لینا ہے۔ جب یہ دونوں دوائیں آپس میں مکس ہو جائیں گی تو پھر اس کے اندر آپ نے 3 دوسری دواؤں کے 5-5 قطرے شامل کرنے ہیں۔ اس میں جو 3 دوسری دوائیں ہیں وہ کون سی ہیں؟ اس میں پہلی دوا ہے اورم میٹالیکم، دوسری دوا ہے برائٹا میور، اور تیسری دوا ہے نیٹرم میور، اور یہ تینوں دوائیں آپ نے لینی ہے 30 پوٹنسی میں۔ اور کیا کرنا ہے کہ جو راولفیا اور کریٹیگس کا مکسچر آپ نے بنایا تھا اس کے اندر 5-5 قطرے ان دواؤں کے شامل کر دیں، تو یہ آپ کا اینٹی ہائپر ٹینسو مکسچر بن گئی۔ اس کے اوپر لیبل لگا لیں اینٹی HDP کمبینیشن۔ اب میں آپ کے ساتھ ڈسکس کرتا ہوں کہ آپ نے یہ دوا جو ہے یہ جو ہومیوپیتھک دواؤں کی کمبینیشن بنی ہے اس کو استعمال کیسے کرنا ہے۔ تو آپ نے کیا کرنا ہے کہ آپ نے آدھے کا بھی آدھا یعنی 1/4 کپ آپ نے تازہ پانی لینا ہے، اور اس کے اندر اس مکسچر کے 30 قطرے ڈال دینے۔ اس کو اس طریقے سے آپ نے ایک بار دوا جو ہے صبح لینی ہے، دوپہر کو لینی ہے، شام کو لینی ہے، رات کو لینی ہے، اور اس دوا کو مسلسل آپ نے جاری رکھنا ہے۔ بلڈ پریشر آپ نے اپنا دن میں 2 بار لازمی چیک کرنا ہے۔ جب آپ کے بلڈ پریشر کی ریڈنگ جو ہے اس دوا کے استعمال کرنے سے نارمل آنا شروع ہو جائے تو پھر اگر آپ ایلوپیتھک ادویات لے رہے ہیں تو ایک ایک کر کے اپنے ڈاکٹر کے مشورے سے ایلوپیتھک ادویات کو کم کرتے چلے جائیں۔ جب آپ کا بلڈ پریشر ایلوپیتھک ادویات کو چھوڑ دینے کے بعد بھی نارمل رہے اور یہ دوا آپ مستقل لے رہے ہوں تو پھر آپ نے کیا کرنا ہے کہ اس مکسچر کو پھر آپ 3 ٹائم کر دیں، یعنی صبح، شام اور رات، اور 4-5 دن اپنا بلڈ پریشر چیک کریں۔ جب دیکھیں کہ آپ کا بلڈ پریشر نارمل رہ رہا ہے، آپ کوئی ایلوپیتھک دوا نہیں لے رہے ہیں، صرف اور صرف یہی مکسچر لے رہے ہیں، تو پھر آپ نے اس مکسچر کو کر دینا ہے صبح اور شام، اور پھر 1 ہفتے تک اس کو جاری رکھنا ہے۔ بلڈ پریشر اپنا نوٹ کرتے رہیں۔ جب آپ دیکھیں کہ آپ کا بلڈ پریشر جو ہے اس مکسچر کو لینے کے ساتھ، اور آپ دوا لے رہے ہیں صبح شام،
آپ کا بلڈ پریشر نارمل ہے تو پھر آپ نے اس مکسچر کو کر دینا ہے دن میں 1 بار، اور پھر یہ آپ نے زندگی بھر لینا ہے، اس کا نانا نہیں۔ تو میں امید کرتا ہوں کہ میری آج کی یہ ویڈیو آپ کی معلومات میں اضافے کا سبب بنی ہوگی۔ آپ سے گزارش ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب کریں، میری ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں، زیادہ سے زیادہ لائک اور شیئر کریں تاکہ بہت سارے لوگوں کا بھلا ہو۔ بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ میری نئی آنے والی ویڈیو کے بارے میں آپ کو معلومات، انفارمیشن ملتی رہے۔ تو اب آپ سے اجازت چاہتا ہوں، ملیں گے آپ سے پھر کسی اور ویڈیو میں۔ جب تک کے لیے آپ سب کے لیے صحت کی دعاؤں کے ساتھ کہ اللہ سب بیماروں کو شفا عطا فرمائے، اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ۔